رمضان شروع ہونے سے پہلے استقبال کے طور پر روزے رکھنا منع ہے اگر کوئی شخص اپنے گزشتہ معمول کے مطابق روزے رکھتا چلا رہا ہے اور وہ دن اتفاقاً رمضان سے ایک یا دو روز پہلے آ گیا تو کوئی حرج نہیں عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يتقدمن احدكم رمضان بصوم يوم او يومين الا ان يكون رجل كان يصوم صوما فليصوم ذلك اليوم متفق علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان سے ایک یا دو دن پہلے کوئی آدمی روزہ نہ رکھے البتہ وہ شخص جو اپنے معمول کے مطابق روزہ رکھتا رہا وہ رکھ سکتا ہے اسی طرح شک کا روزہ رکھنا بھی منع ہے کہ کوئی شخص ایک دن پہلے صرف اس لیے روزہ رکھ لے کہ کیا پتا چاند کہیں نظر آ گیا ہو تو میرا کہیں روزہ رہ نہ جائے یعنی یا تو چاند دیکھو یا پھر 30 دن مکمل کر لو اگر بادل وغیرہ ہوں تو